फैसल भाई, थैंक यू फॉर कमिंग, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का और सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया आने का। थोड़ा ब्रीफिंग में ये बता दूं कि GA पाकिस्तान पूरा नाम है इसका www.gapakistan.com। बेसिकली हमने ये किया है कि अखबार, टीवी और रेडियो तीनों को वेब पे ले गए। प्लान को इसको वेब पे ही रखना है क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा है कि टेक्नोलॉजी तेज़ी से टेक्नोलॉजी में तब्दीली आती जा रही है, वो वक्त दूर नहीं है जब हम टीवी, रेडियो या अखबार जो है अपने फ़ोन पे या छोटे लैपटॉप्स, टैबलेट, पीसी जो आ गए उस पर देख लेंगे। अगर हम 2004 पे जाएं, जिस वक्त मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में एंट्री ली थी, उस वक्त हमारे पास एक ही चैनल था लगभग और जियो लॉन्च हुआ था। उस वक्त मैं PTV पे तिजारती खबरें बना रहा था, तो कोई उसमें इतनी उस वक्त ये उम्मीद भी नहीं थी शायद कि पाकिस्तान में इतनी तेज़ी से इतनी ज़्यादा मीडिया प्रोग्रेस करेगा। तो मैं हमें 100 से ज़्यादा तो टीवी चैनल्स ही, लेकिन जहाँ जहाँ टेलीविज़न तरक्की कर रहा था उसके साथ साथ टेलीकॉम्स और इंटरनेट ने भी उतनी ही तेज़ी या शायद उससे ज़्यादा तेज़ी से तरक्की की है। आप लोगों को शायद अभी एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट आई है, लेटेस्ट रिपोर्ट है, उसमें कहा गया है कि पाकिस्तान जो है दुनिया, उन्होंने एस्टिमेशन किया है कोई 190 ममालिक है, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में जो टेलीफोनी के रेट्स हैं वो लगभग 2 सेंट्स पर मिनट के हैं, जो दुनिया में तीसरे नंबर पे सबसे सस्ते रेट्स हैं। और जिस हिसाब से अब तकरीबन हम कितने 12 करोड़ सब्सक्राइबर्स पे पहुंच गए, पिछले 3-4 साल में इंटरनेट ने भी उतनी ही तेज़ी से तरक्की की है। मुझे अभी तक याद है कि 4-5 साल पहले हम जो रेट दे रहे थे इंटरनेट का वो तकरीबन 100-200 रुपए फी घंटा होता था। अब ये हो गया है महीने के ऊपर आ गया, लगभग 300-400 रुपए हम देते हैं महीने के, और एक्सेस बढ़ गया क्योंकि पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हमने इतना खर्च किया नहीं, तो उस वजह से जो नई टेक्नोलॉजी आती है उसको लीप फ्रॉग करके पाकिस्तान बहुत जल्दी उसे अडॉप्ट कर लेता है। और अब जो इशू आ रहा है, अब ये आ रहा है कि बेशतर ममालिक में बहुत से लोग, अभी जब लास्ट फुटबॉल का वर्ल्ड कप हुआ था साउथ अफ्रीका में, तो बहुत से लोगों ने मैचेस जो थे वो अपने फ़ोन पे देखे थे। उन्होंने ख़ास तौर पे फ्री कर दिया था वर्ल्ड कप के दौरान, और लोगों ने जितने फुटबॉल के मैचेस थे वो टीवी पे कम और अपने अपने फ़ोन पे ज़्यादा देखे थे। और अगर अब हम देखें जिस तरीके से चाइना की नई मोबाइल फ़ोन आ रहे हैं, जो स्मार्टफोन्स आ रहे हैं, 3-4 हज़ार रुपए का बेसिकली स्मार्टफोन हो गया, जो एक ज़माने में 30-40 हज़ार रुपए का होता था, तो बहुत फ़र्क आया। तो ये सब चीज़ें सामने रखते हुए हमने सोचा कि ऐसा एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जहाँ पे अखबार, टीवी और रेडियो सब अवेलेबल हो और वो इंटरनेट पे अवेलेबल हो। बहुत से जो मीडिया हाउसेस हैं उन्होंने ये किया हुआ है, लेकिन होता ये है कि वो अखबार जो है उसी का एक वर्जन जो है वो इंटरनेट पे होता है, या टीवी के कुछ प्रोग्राम्स होते हैं वो इंटरनेट पे डाल दिए जाते हैं। उन्होंने ऐसा नहीं किया। बेसिकली 24 आवर न्यूज़ अपडेट होती है, और वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में। बहुत आपके ऊपर है कि आप रेडियो पे सुनना चाहें उसे या टीवी पे देखना चाहें। वी आर वर्किंग ऑन, अभी इस पे काम हम लोग जो मेन फोकस है वो अपना 9 बजे का जो एक मेन बुलेटिन है उसके ऊपर कर रहे हैं। प्रोग्रामिंग जो है वो अवेलेबल होगी ऑन डिमांड, यानी जिस वक्त भी आप जो प्रोग्राम देखना चाहें वो आप देख सकेंगे, लेकिन वो टाइम के साथ भी चलती रहेगी प्रोग्रामिंग, यानी रात 12 बजे से सुबह 12 बजे तक वो एक उसका रोस्टर होगा प्रोग्राम्स का, और उसी हिसाब से वो चल रही है। अगर आप लोग चाहें तो साइट को विजिट भी कर सकते हैं, बिल्डिंग इट अप स्लोली एंड स्टडली, क्योंकि एक तो ये है कि इसमें एक्सपर्टीज कम है, जो सहाफ़ी हैं उनकी भी हमें ज़रूरत है, जो इनके पास एक्सपीरियंस है प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक का, क्योंकि अब हमारे प्लेटफॉर्म पे बेसिकली जो जर्नलिस्ट है उसको इलेक्ट्रॉनिक भी आना चाहिए और प्रिंट भी आना चाहिए। ख़ास चीज़ जो हमने प्रिंट में जो टेक्स्ट फॉर्मेट में इसमें रखी है कि हमारी कोई स्टोरी जो है वो 400 वर्ड से ज़्यादा की कोई स्टोरी नहीं है। और उसके लिए ये किया है कि जब आप स्क्रीन खोलते हैं तो हर स्टोरी आपको स्क्रॉल नहीं करने की जरूरत होती है, अप डाउन नहीं करना होता, क्योंकि बेसिकली जो आपके सामने स्क्रीन पर वो पूरी स्टोरी वहीं शुरू होती है वहीं ख़त्म हो जाती है।
تو ایک تو یہ کہ بریوٹی، کیونکہ نیوز کا کوانٹم اتنا زیادہ ہے کہ وہ سامنے رکھتے ہوئے ہم نے یہ سوچا کہ الفاظ کم ہوں لیکن خبر اسٹرانگ ہوں، اور جس پہ ہم لوگ آج کل خاص طور پہ ہماری محنت جس کے اوپر کر رہے ہیں کہ جو ہیڈ لائن ہے وہ پوری سٹوری نہ بیان کرے. تو میرا ہمیشہ سے یہی ہمارے جتنے جرنلسٹ ہمارے کام کر میں کہتا ہوں 2 سے 3 الفاظ سے زیادہ کی ہیڈ لائن نہ ہونی چاہیے، تاکہ ایک تو وہ انٹرسٹنگ ہو، کرسپ ہو، اور آپ اس سٹوری پہ بھی جائیں جو بالکل آپ کو ایس ایم ایس پہ بھی اویلیبل ہے. جو دن کی خبریں ہیں وہ آ جائیں گی ہیڈ لائن کی فیس میں. موسٹ پروبیبلی اس کو انڈیپینڈنٹ رکھنے کے لیے ہم ایڈورٹائزنگ پہ شاید نہ جائیں. اب آپ سوچیں گے کہ اس کو سسٹین کیسے کریں گے. آئیڈیا یہ ہے کہ ہوپ فلی ابھی ہمارے پاس تقریباً 11,000 سبسکرائبرز ہیں. آئیڈیا یہ ہے کہ جیسے جیسے سبسکرائبر بڑھتے ہیں ہم اس کو 1 روپی یعنی 1 روپیہ پر ڈے کے حساب سے اس کا ایک چارج رکھیں گے. ہم نے تو ایک پلیٹ فارم بنا دیا ہے. اب یہ آگے کیسے چلے گا، اس میں کیسے بہتری آئے گی، یہ آپ لوگ اور پبلک ہی ہمیں بتا سکے گی کہ وہ لوگ کیا دیکھنا، سننا اور پڑھنا چاہتے ہیں. تھوڑی سی اس کی ایڈیٹوریل لائن کی طرف میں بتا دوں کہ ہماری بیسکلی جو ایڈیٹوریل لائن ہے وہ لوگ پاکستان میں جو بڑھتی ہوئی انتہا پسندی ہے اس کے خلاف ہم تھوڑا چل رہے ہیں. ہماری ایڈیٹوریل لائن اینٹائی ایکسٹریمسٹ ہے. اس کی ہمارے خیال میں یہ ہے کہ جو انتہا پسندی ہے وہ لنکڈ ہے بہت سے مسائل کے ساتھ، تو اس کو ہم تھوڑا لوگوں تک پہنچانا چاہ رہے ہیں کہ اس کی ایڈیٹوریل لائن کو ہم اس طریقے سے فارمیٹ کیا ہوا ہے کہ اینٹائی ایکسٹریمسٹ یعنی انتہا پسندی کے خلاف ہم رکھتے ہیں اس کو. یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی خبر کو ڈس ریگارڈ کرتے ہیں، لیکن یہ کہ بیسک ایڈیٹوریل لائن جو ہے وہ اینٹائی ایکسٹریمسٹ ہے اس کی. So that's about it. بہت بہت آپ لوگوں کا شکریہ کرتے ہوئے میں یہ کہوں گا کہ آپ کچھ اگر آ کر میڈیا کے لوگوں سے کچھ کرنا ہے. تھینک یو. آج اس دور میں کہ جب ہم اطلاعات تک، خبروں تک رسائی کے حوالے سے لوگوں کی یہاں چھاپرا صاحب اور دیگر سینئر لوگ موجود ہیں پریس کلب کے، کہ ایک جد و جہد کا بھی پیریڈ گزارا ہے یہاں لوگوں نے، اور بڑے متاثر بھی ہوئے ہیں کہ جب خبر پر اور خبر کے ذریعے پر بھی پابندی ہوتی تھی. آج ٹیکنالوجی کے توسط سے اب اس طرح کے پلیٹ فارمز اویلیبل ہو رہے ہیں کہ جہاں کوئی بھی اس طرح کی خبروں پر اب پابندی لگا سکے گا نہیں، کیونکہ انٹرنیٹ ہے، انٹرنیٹ یہاں رہنے کے لیے ہے، انٹرنیٹ چلے گا. اور اس انٹرنیٹ کے اوپر یہ بڑی اچھی کاوش ہے کہ اگر آپ کو ٹیلی ویژن، ریڈیو اور اخبار تینوں چیزیں ملیں تو بہرحال یہ کتنے کامیاب اور کتنے ناکام ہو پاتے ہیں یہ تو وقت اس بات کا تعین کرے گا. ہماری نیک خواہشات ضرور ہیں کیونکہ یہ کاوش بہت اچھی ہے. اور اس سے زیادہ اہم بات میں سمجھتا ہوں کہ جو حسن کمال صاحب نے بھی یہاں بیان کی، جو ان کی ایڈیٹوریل پالیسی ہے، کہ بہت ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم محض انتہا پسندی کی وجہ سے ہونے والے قتل و غارت کی باعث ہی نہیں، بلکہ اس کے دلیل، اس کی وجوہات اور ان نظریات کی بھی دلیل کے ذریعے مخالفت کریں، اور ہم مٹیریل ڈیولپ کریں، ہم لوگوں کو قائل کریں، بتائیں، دلیل کی بنیاد کے اوپر قائل کریں کہ اگر یہ سوچ جو کہ انتہا پسندی کی سوچ ہے، یہ بھلے قتل و غارت نہ بھی کریں، یہ لوگوں کی گردنیں نہ کاٹیں، بچیوں کو سر عام کوڑے نہ ماریں، اسکولوں کو، مدرسوں کو تباہ نہ کریں، قبروں سے نکال کر لوگوں کو پھر پھانسی نہ دیں، خود کچھ بم دھماکے نہ کریں، زندہ نہ دفنائیں، زندہ نہ درگور نہ کریں، یہ جو بھی ہے یہ نہ بھی کریں، تو بھی اگر یہ پریکٹس نہیں کرتے لیکن جو پریچ کر رہے ہیں، جو پھیلاؤ ہے ان کے اپنے فالٹی اور فلاڈ نظریات کا، اس کو روکنے کی بہت ضرورت ہے. اور اس کو روکنے کے لیے آپ کے پاس یقیناً دلیل، مواد، ریزن، نظریہ، یہ سب ہونا چاہیے. تو اس لیے یہ بہت خوش آئند قدم ہے. آخر کار ہم نے پاکستان کو بائی چوائس اختیار کرنے والے ہر شہری کے لیے ایک رہنے کے لائق ملک بنانا ہے، خواہ اس کا کوئی مذہب ہو، کوئی مسلک ہو، کوئی فقہ ہو، کوئی زبان ہو، کوئی علاقہ ہو، کوئی نسل ہو.
پاکستان ہر اس شخص کا ہے، بانیان پاکستان کے نظریات کے حساب سے بھی، آئین پاکستان کے حساب سے بھی، کہ جو بائی چوائس پاکستان کا شہری ہے۔ کسی بھی گروہ کو، کسی فرد کو اپنے نظریات خواہ اچھے ہوں یا برے، زور زبردستی کی بنیاد پر کسی دوسرے گروہ پر تھوپنے کی اس ملک میں آزادی نہ تھی، نہ ہے اور نہ ہونی چاہیے۔ اور اس کے لیے ہم سب کو مل کر جو قلم کے ذریعے کر سکتے ہیں وہ قلم کے ذریعے، جو کسی اور ذریعے کر سکتے ہیں کسی اور ذریعے، یہ جد و جہد کرتے رہنی چاہیے۔ اس لیے ہم اس کاوش میں، جو کہ ہمارے نزدیک تو کار خیر ہے، آپ کے ساتھ ہیں۔ وی وش یو بیسٹ آف لک۔ تو میرے خیال میں اللہ کرے کہ یہ جو جیے پاکستان ہے، واقعتاً پاکستان جو ہے جیے، اور پاکستان میں رہنے والے جئیں اور خوش باش رہیں، یہ ہم سب کی کوشش ہے۔ سب اپنے اپنے جگہ محاذ کے اوپر جو ہے اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ یہ میں ایک دفعہ پھر پوری ٹیم کو آپ کی مبارکباد دوں گا، اور جہاں تک ہم سے ہو سکا، ہم تو خیر انتہا پسندی کے خلاف انتہائی بے باک قسم کے انٹرویو دے کے اپنے آپ کی اس کاوش میں اپنے آپ کو جوڑ چکے ہیں، جو کہ ان کی ویب سائٹ پر بھی اویلیبل ہے۔ تو میرے خیال میں جب بھی ضرورت پڑی ہم ہیں اس جد و جہد کے لیے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ رہیں گے۔ تھینک یو۔ چھوٹا سا مومنٹو ہے۔